بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ادخله علينا بالأمن والإيمان والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان اے اللہ اس سال کو ہمارے لیے امن و سلامتی ایمان و اسلام پہ استقامت اور اپنی رضا کا سائبان بنا کر بھیج اور ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ فرما آمین السلام علیکم دیسیو پردیسیو میری طرف سب نو نواں سال مبارک ہوئے جڑے ویکھ رہے نے ساڈے ویو ویکھ رہے نے جڑے سانو شیئر کر رہے نے جڑے سبسکرائب کر رہے نے انہاں نو جڑے نہیں کر رہے انہاں نو بھی سب نو نواں سال مبارک ہوئے پاکستان رہندے ہو باہر رہندے ہو سب نو ہیپی نیو ایئر میں تواڈے واسطے ایک دو تین شیئر سپیشل ڈیلیگیٹ کر رہا ہوں نوے سال دی خوشی دے وچ انشاءاللہ تانوں پسند آون دے اے کاش یہ نیا سال خوشیوں کی نوید لائے اے کاش یہ نیا سال خوشیوں کی نوید لائے ہر ملک کے ہر شہری کو یہ سال راس آئے نہ ہو ثانیہ کوئی اب نہ اجڑے کوئی گھر نیا سال کا ہر لمحہ پیغام عمل لائے کرونا وبا سے اللہ جان چھڑائے ہر ایک حفظ و امان سے رہے اور اللہ ہمارے کام چلائے میری طرفوں بھی نواں سال 2021 جڑا ہے تہانوں سارے نوں مبارک ہوے ہیپی نیو ایئر میرے نال ہی ساڈی جڑی اج دی ویڈیو ہے او ختم ہوئی ہے تے ساڈا جڑا چینل ہے اپنی دیسی لائف اونوں سبسکرائب کرو اور جڑی ویڈیو نے انہاں لائک کرو انہاں نوں شیئر کرو ہر ویڈیو دے تھلے کمنٹ باکس بنے ہوندا ہے اتھے جا کے کمنٹ دیو تاکہ اسی تہاڈے واسطے نویں تو نویں ویڈیو بنا دے رہیے نویں ویڈیو تک سانوں دیو اجازت اللہ سونے دے والے